पोस्टिंग क्या मतलब? इमरान ने चौंक कर कहा, बाय रोड जब आप कास्पा की हदूद में दाखिल होंगे तो वहां मौजूद चेक पोस्ट से आपको इंतहाई तफसील से चेक किया जाएगा। असलहा और मंशियात के अलावा आपका मेकअप वगैरह भी ऑटोमेटिक मशीनरी से चेक होगा। आपके कागजात भी जदीद तरीन मशीनरी के जरिए चेक होंगे। इस सारे अमल में सिर्फ चंद मिनट लगते हैं क्योंकि ये सारा काम जदीद तरीन मशीनरी से खुद ब खुद होता चला जाता है। लेकिन जैसे ही किसी को मशकूक करार दिया जाता है तो इसे घेर कर अलहदा ले जाया जाता है, और फिर अगर इस पर शक साबित हो जाए तो आप जानते हैं कि फिर क्या होता है। जहां तक एयरपोर्ट से बाहर चेक पोस्ट है तो यहाँ भी वैसा ही होता है जैसे रोड चेक पोस्ट पर होता है। इन चेक पोस्टों से गुजरने के बाद ही आदमी कास्बा में दाखिल हो सकता है, वरना नहीं। रेमंड ने जवाब देते हुए कहा, ऐसी चेक पोस्टें अब बनाई गई हैं या पहले से काम कर रही हैं? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा, अब नहीं, ये काफी अरसे से कायम है। असल में ये चेक पोस्टें कारूशियों के लिए बनाई गई हैं क्योंकि कारूशिया और कास्बा के दरमियान ऐसी ही नफरत है जैसे आपके मुल्क पाकिस्तान और आपके हमसाया मुल्क काफरिस्तान के दरमियान है। आपने भी मिसाइल गन काफरिस्तानी मिसाइल सिस्टम को तबाह करने के लिए बनाई है, और कास्पा ने भी ये फार्मूला इसलिए हासिल किया है कि इससे वो कारूशा का मिसाइल सिस्टम तबाह कर सके। रेमंड ने तफसील बताते हुए कहा, तुम्हारा ताल्लुक कारूशा की सरकारी एजेंसी से है और ये बात यकीनी है कि कारूशा में ऐसे लोग बहरहाल मौजूद होंगे जो इन दोनों रास्तों से हटकर कारूशा में दाखिल होने के दीगर रास्तों के बारे में जानते होंगे। इमरान ने कहा तो रेवंड बेख्तियार चौंक पड़ा। हाँ, है तो सही, लेकिन वो इंतहाई दुश्वार गुजार रास्ते हैं। कारूशा और कास्पा के दरमियान असलहा और ड्रग स्मगलिंग के लिए इंतहाई खतरनाक रास्तों को इस्तेमाल किया जाता है। रेवंड ने जवाब दिया, इनमें से जो सबसे दुश्वार गुजार रास्ता है वो बता दो, क्योंकि ऐसे रास्तों पर इसलिए चेकिंग नहीं की जाती कि ऐसे रास्तों पर सफर करना नामुमकिन समझा जाता है। इमरान ने कहा, एक रास्ता वाकई ऐसा है जिसे इसलिए तर्क कर दिया गया है कि आज तक वहां से कोई ग्रुप सही सलामत नहीं गुजर सका। लाजमन चंद अफराद हलाक हो जाते हैं, इसलिए उसे तर्क कर दिया गया है। रेविन ने कहा, क्या तुम्हारे पास कारूशा और कास्बा के सरहदी इलाकों का तफसीली नक्शा है? इमरान ने पूछा। हाँ, मेरे पास है और इसीलिए साथ लेकर आया हूँ कि मुझे मालूम था कि आपने रास्तों के बारे में बात करनी है, क्योंकि आपके बारे में मशहूर है कि आप हमेशा ऐसे रास्तों का इंतखाब करते हैं जिन्हें दूसरे इस्तेमाल नहीं करते, और आपकी कामयाबी की बुनियादी वजूहात में से एक वजह ये भी है। रेमंड ने जेब से एक तयशुदा कागज निकालते हुए कहा, और फिर उसने नक्शा खोलकर दरमियानी मेज पर बिछा दिया। फिर उसने जेब से बाल पॉइंट निकाला और नक्शे पर झुक गया। इमरान भी झुककर गौर से नक्शे को देखने लगा। ये देखें, ये सरहदी पहाड़ी इलाका दोनों मुल्कों में मुश्तरका है। इसे ग्रेटास पहाड़ी इलाका कहा जाता है, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर बंजर, वीरान और इंतहाई खतरनाक इलाका है। कारूशा और कास्पा ने तवील अरसा पहले यहाँ एक सड़क बनाने की कोशिश की थी, क्योंकि इस सड़क से फासला बेहद कम हो जाता है और तिजारत में आसानियाँ और सहूलतें भी मिल सकती थी। लेकिन बावजूद जदीद मशीनरी और जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बावजूद सड़क तामीर ना हो सकी, और आखिरकार ये मंसूबा ड्रॉप कर दिया गया क्योंकि ग्रीटास पहाड़ियों में कुदरती तौर पर लैंड स्लाइडिंग होती है। इसलिए बाद औक़ात पूरी पूरी पहाड़ियाँ अचानक नीचे आ गिरती हैं। इस तरह वहाँ दिन रात शिकस्त और रेख्त का अमल जारी रहता है। स्मगलरों ने इसे महफूज रास्ता के तौर पर इस्तेमाल किया, लेकिन कोई भी ट्रिप सही सलामत ग्रीटास को क्रॉस ना कर सका। आधे से ज्यादा लोग किसी न किसी वजह से हलाक हो जाते हैं, इसलिए आखिरकार इसे तर्क कर दिया गया। रेमंड ने बाल पॉइंट से नक्शे पर दायरे लगाते हुए कहा, ये लैंड स्लाइडिंग दिन को ज्यादा होती है या रात को? इमरान ने पूछा। दोनों औकात में। वैसे रात को यहाँ से गुजरना मुमकिन नहीं। इस सूरत में हो सकता है कि लाइट्स बंद करके गुजरा जाए, क्योंकि कारूशा और कास्पा दोनों तरफ सबसे ऊंची चोटियों पर बाकायदा निगरानी का इंतजाम है। चेक पोस्टें बनी हुई हैं जहां से नीचे पहाड़ियों की दिन रात निगरानी की जाती है। रेमंड ने जवाब देते हुए कहा, इस ग्रीटास में बहुत से रास्ते होंगे, तुम्हारी नज़र में सबसे महफूज रास्ता कौन सा है? नक्शे पर दिखाओ, इमरान ने कहा। तो रेमंड ने बाकायदा निशानात लगाने शुरू कर दिए। ये रास्ता जीप का है या पैदल चलने का? इमरान ने पूछा। दिन को तो आप निगरानी की जात में होंगे, रात को अगर आपने लाइट्स ऑन कर दी तो जीप 2 कदम भी ना चला सकेंगे। वैसे ये रास्ता जीप का है, लेकिन दिन के वक्त भी इंतहाई दुश्वार गुजार रास्ता है, रेविन ने जवाब दिया। इस इलाके के बारे में कोई गाइड मिल सकता है? इमरान ने कहा। हाँ, मिल तो सकता है, लेकिन वो तो पैदल जाएगा, लेकिन जीप में बैठकर नहीं जाएगा, रेविन ने जवाब दिया। दिन के वक्त भी? इमरान ने कहा। तो रेविन चौंक पड़ा। दिन के वक्त तो जाहिर है वो जीप पर सवार हो जाएगा या खुद जीप चलाएगा, लेकिन अचानक होने वाली लैंड स्लाइडिंग से आप बच भी गए तब भी निगरानी की जद में आ जाएंगे, और जैसे ही आप कास्पा की हदूद में दाखिल होंगे आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, फिर आपको गोली मारकर हलाक कर दिया जाएगा। दोनों काम हो सकते हैं।
इसका फैसला निगरानी करने वाले चेक पोस्ट कमांडर करेगा। रेविन ने कहा, ठीक है, मेरे ख्याल में किसी आदमी को साथ ले जाना ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता है, लेकिन रास्ता यही ठीक रहेगा। ओके, तुमने हमारे लिए एक बड़ी और ताकतवर इंजन वाली जीप और अपने लिए भी जीप का बंदोबस्त करना है, और हमारे साथ खुद अलहदा जीप में वहां तक जाना है जहां से इस रास्ते का आगाज होता है, ताकि हम भटक ना जाएं। आगे हमारी किस्मत, इमरान ने नक्शा उठाकर इसे तय करते हुए कहा। आप कब जाएंगे और किस वक्त? रेविन ने पूछा। दिन के वक्त, कल सुबह सवेरे सूरज तुलू होने से पहले, इमरान ने कहा। ओके, मैं जीप आज रात को ही भिजवा दूंगा और खुद कल सुबह 4 बजे आ जाऊंगा। यहाँ सूरज 5 बजे तुलू होता है, रेविन ने उठते हुए कहा। यहाँ से ग्रीटास का फासला कितना होगा? इमरान ने भी उठते हुए कहा। 200 किलोमीटर है, रेविन ने जवाब दिया। तो फिर रात को 2 बजे आ जाओ, हम 4 बजे ग्रीटास में मौजूद होना चाहते हैं, इमरान ने कहा। तो चेक पोस्ट का क्या करेंगे? रेविन ने कहा। उसकी फिक्र मत करो, ये हमारा काम है। और हाँ, रात को आओ तो गाइड का एक तफसीली नक्शा भी साथ ले आना, इमरान ने कहा। ओके, रेविन ने कहा, और फिर इमरान से मुसाफिहा करके वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ट्विन सिस्टर्स जूलियन और मोगी दोनों अपने ऑफिस में मौजूद थीं। जूलियन के सामने मेज पर फोन रखा हुआ था, उसकी नजरें फोन पर जमी हुई थी। एक तो तुम में न जाने अकल क्यों नहीं रखी गई, हर बात उलट सोचती हो, खामोश बैठी हुई मोगी ने यकलाहत फाट पड़ने वाले अंदाज में कहा। चलो, मुझ में तो गुंजाइश मौजूद है अकल रखने की, लेकिन तुम में तो सिरे से गुंजाइश ही नहीं है, इसलिए खामोश बैठी रहो, जूलियन ने भी फाड़ खाने वाले लहजे में जवाब देते हुए कहा। और इससे पहले कि इन दोनों में ये लड़ाई मजीद तेज होती, फोन की घंटी बाज उठी तो जूलियन ने इस तरह झपट कर रिसीवर उठा लिया जैसे अगर एक मिनट की भी देर होगी तो शायद कॉल ही ड्रॉप हो जाए। यस, जूलियन बोल रही हूँ, जूलियन ने बड़े इश्तियाक भरे लहजे में कहा। फ्रैंक बोल रहा हूँ मैडम, कारूशा दारुल हुकूमत राडगर से। दूसरी तरफ से कहा गया। मुझे मालूम है कि तुम कौन हो और कहाँ हो, इसलिए फजूल बातें ना करो और रिपोर्ट दो। नॉनसेंस, यहाँ हमारी जान पर बनी हुई है और तुम्हें अपना तारुफ सूझ रहा है। नॉनसेंस, जूलियन ने इस पर फाड़ खाने वाले लहजे में कहा। 3 पाकिस्तानी मर्द और 2 औरतें गाइड की सैर करती फिर रही हैं। वो सब आपस में पाकिस्तानी जुबान में बातें कर रहे हैं, इसलिए इनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू हम समझ नहीं सके। अलबत्ता इनका एक साथी जिसका नाम इमरान है, वो होटल में इसी कमरे में मौजूद है। पहले ये सारे लोग इसी कमरे में मौजूद थे, फिर सिवाय इमरान के बाकी सब उठकर होटल से बाहर आ गए, फ्रैंक ने तफसील बताते हुए कहा। इस इमरान की बात करो, मैंने सुन लिया है इसके साथियों के बारे में, जूलियन ने इसकी बात काटते हुए चीख कर कहा। इमरान से मिलने के लिए कारूशा सीक्रेट सर्विस का एजेंट रेविन आया और वो 1 घंटे तक उसके साथ कमरे में रहा। हमने उनके दरमियान होने वाली बातचीत का लास्ट मशीन के जरिए बाहर से टेप करने की कोशिश की, लेकिन ये टेप नहीं हो सकी। शायद रेविन अपने साथ कोई ऐसा जदीद तरीन जैमर ले आया था जिसने हमारी मशीनरी के सिग्नल जाम कर दिए थे, लेकिन आखिरी 2 मिनट की गुफ्तगू अचानक टेप हो गई। इससे पता चला कि इमरान ग्रीटास पहाड़ी इलाके के किसी रास्ता से आरुषा से कास्बा आने का प्रोग्राम बना रहा है, और उसने रेविन को कहा है कि वो रात को 2 बजे होटल आ जाए और इनके साथ ग्रीटास तक चले, और फिर वो खुद आगे चले आएंगे और रेविन वापस आ जाए। और एक और बड़ी ताकत और इंजन वाली जीप भी उन्होंने रेविन से डिमांड की है। इसके बाद रेविन वापस चला गया है, फ्रैंक ने तफसील बताते हुए कहा। तुम्हारे पास ये टेप मौजूद है? जूलियन ने इस बार नरम लहजे में कहा। हाँ, क्या आप सुनेंगी? दूसरी तरफ से कहा गया। तो और क्या मैंने टेप का अचार डालना है? सुनाओ ताकि मैं खुद इनकी बातें सुन सकूं, जूलियन ने कहा। यस मैडम, दूसरी तरफ से कहा गया। तो चंद लम्हों बाद एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। ये रेविन की आवाज है, जूलियन ने कहा, और फिर दूसरी आवाज उभरी। ये इमरान होगा, जूलियन ने एक बार फिर बड़बड़ाते हुए कहा, जबकि मोगी खामोश बैठी रही थी। उसने ना मुदाखलत की थी और ना ही किसी बात पर तबसरा किया था। जब गुफ्तगू खत्म हो गई तो फ्रैंक की आवाज सुनाई दी। मैडम, आपने गुफ्तगू सुन ली है? फ्रैंक ने कहा। हाँ, लेकिन का लास्ट मशीन तो जदीद तरीन मशीनरी है जो वसी रेंज की हामिल है। आप इसे कैसे जाम कर दिया गया? काश ऐसा ना होता तो इनकी अब तक होने वाली मुकम्मल गुफ्तगू से हम उन्हें रोकने और हलाक करने में 100% कामयाब हो जाती। बहरहाल तुम उनकी निगरानी करते रहो, और जब ये वाकई ग्रीटास में दाखिल हो तो तुमने हमें इत्तला देनी है, जूलियन ने कहा। लेकिन मैडम, इस वक्त वहां जाना, जब और कोई भी वहां मौजूद ना हो तो हमें मार कर लिया जाएगा, फ्रैंक ने कहा। नॉनसेंस, मैंने ये तो नहीं कहा कि तुम इनकी जीप में बैठकर साथ जाओ। नॉनसेंस, सर्कल राउंड तक तो दूसरे शहरों की काफी ट्रैफिक जाती है। सर्कल राउंड से ग्रीटास जाने वाली सड़क निकलती है। तुम इस सर्कल राउंड तक बगैर किसी शक के जा सकते हो। वहां से जब ये लोग ग्रीटास की तरफ मुड़ जाएंगे तो आगे निस घंटे का सफर होगा। तुम वहीं रुक जाना और हमें कॉल करके बता देना, जूलियन ने फ्रैंक को समझाते हुए कहा। यस मैडम, दूसरी तरफ से कहा गया। तो जूलियन ने रिसीवर रख दिया। तो तुम्हारा ख्याल है कि ये इमरान वाकई ग्रीटास के रास्ते कास्बा पहुंचेगा? जूलियन के रिसीवर रखते ही मोगी ने कहा। हाँ, उनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू तो यही बता रही है, जूलियन ने कहा।
یہ تو ڈاج ہے، عمران دنیا کا سب سے بڑا شاطر ہے، وہ ہر پہلو کا خیال رکھتا ہے، یہ سب کچھ یقیناً ڈاج دینے کے لیے ظاہر کیا گیا ہے، موگی نے کہا۔ کاروشا سے کاسپا میں داخل ہونے کے دو راستے ہیں اور دونوں پر انتہائی سخت چیک پوسٹیں موجود ہیں، اس لیے ان دونوں راستوں سے آنے سے انہیں چیک کر کے گرفتار کر لیا جائے گا، اور تیسرا راستہ یہی گریٹاس کا ہے، لیکن یہ ناقابل عبور راستہ ہے، اور عمران کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ہمیشہ ایسے ہی راستے کا انتخاب کرتا ہے جو عام راستوں سے ہٹ کر ہوتا ہے، اس لیے میرا خیال یہی ہے کہ وہ گریٹاس کا راستہ ہی اختیار کرے گا، اور ہم صبح ہوتے ہی کاسپا ایئر چیک پوسٹ پر پہنچ جائیں گی جو بلندی پر ہے، وہاں سے نگرانی ہوتی رہے گی، یہ لوگ یا تو خود ہی کسی ڈالان سے سلپ ہو کر ہلاک ہو جائیں گے یا اگر پہنچ گئے تو پکے ہوئے پھلوں کی طرح سیدھے ہماری جھولی میں آ گریں گے، جولین نے کہا۔ یہ سب تمہاری خام خیالی ہے، تم احمق ہو جو عمران کو عام ایجنٹ کے طور پر ٹریٹ کر رہی ہو، موگی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ تم عمران کی اتنی فین کیوں بن گئی ہو؟ کیا پسند آ گیا ہے تمہیں؟ جولین نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ پسند آنے یا نہ آنے کی بات تو تب ہو جب شادی کرنی ہو، ہم دونوں نے حلف لیا ہوا ہے کہ ساری عمر شادی نہیں کرنی، پھر کیوں پوچھ رہی ہو؟ موگی نے کہا۔ تمہیں حلف یاد ہے، یہ اچھی بات ہے، جولین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور گارو کلب میں تم جو حرکتیں کرتی رہتی ہو، اس وقت تمہیں حلف کیوں نہیں یاد رہتا؟ موگی نے کہا۔ حلف تو شادی نہ کرنے کا ہے، اور میں گارو کلب میں کسی سے شادی تو نہیں کر رہی ہوتی، کسی کے ساتھ شراب پینا، ناچنا، رومانی باتیں کرنا تو شادی نہیں کہلاتی، آخر کچھ ہماری عمر کے بھی تقاضے ہیں، تمہاری طرح راہبہ تو بننے سے رہی، جولین نے کہا۔ میں تمہیں راہبہ نظر آتی ہوں، جو سارے کام تم کرتی ہو وہ میں بھی کرتی ہوں، لیکن تمہارا انداز مجھ سے مختلف ہے، میں صرف تفریح اور وقت گزارنے کے لیے یہ سب کرتی ہوں، لیکن تمہارا انداز ایسا ہے جیسے تم مردوں کے پیچھے پاگل ہو رہی ہو، موگی نے جواب دیا۔ شٹ اپ، زیادہ فضول باتیں مت کرو، جولین نے یکلہت انتہائی غصیلے لہجے میں چیختے ہوئے کہا۔ سچی بات کا ایسا ہی رد عمل ہوتا ہے، بہرحال مجھے کیا، تم جو کرتی ہو شوق سے کرو، لیکن مجھ پر کوئی کمنٹ نہ کیا کرو، یہ بات گرا سے باندھ لو ورنہ، موگی نے بھی غصیلے لہجے میں کہا اور اٹھ کر دوسرے کمرے کی طرف بڑھ گئی، جبکہ جولین نے ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس میڈم، دوسری طرف سے اس کے سیکشن سپرنٹینڈنٹ کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ گریٹا مل پہاڑی علاقے میں ایئر چیک پوسٹ بنی ہوئی ہے، معلوم کر کے مجھے بتاؤ کہ اس کا کمانڈر کون ہے اور پھر اس سے بات کراؤ، جولین نے کہا۔ یس میڈم، دوسری طرف سے مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا تو جولین نے بغیر کچھ کہے ریسیور رکھ دیا، اور پھر تقریباً 10 منٹ بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو جولین نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، جولین نے کہا۔ میڈم، گریٹاس ایئر چیک پوسٹ کا کمانڈر نزدیکی ملٹری چھاؤنی کا میجر جوزف ہے، چیک پوسٹ پر ڈیوٹی کیپٹن کی ہوتی ہے، دن کا کیپٹن اور ہوتا ہے اور رات کا اور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ میجر جوزف سے بات کراؤ، جولین نے کہا۔ یس، بات کریں، وہ لائن پر ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو ٹوئن سسٹر، جولین بول رہی ہوں، جولین نے کہا۔ یس میڈم، میں میجر جوزف بول رہا ہوں، فرمائیے، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ گریٹاس پہاڑیوں پر جو ایئر چیک پوسٹ ہے، مطلب ہے وہ چیک پوسٹ جو پہاڑی کی چوٹی پر ہے اور جس سے ایئر اور زمین دونوں کی نگرانی کی جاتی ہے، اس کے انچارج آپ ہیں، جولین نے کہا۔ یس میڈم، لیکن وہاں ہفتے میں ایک روز راؤنڈ پر جایا کرتا ہوں، وہاں کے انچارج دن کے وقت کیپٹن جیگر اور رات کے وقت کیپٹن فریڈ ہیں، آپ فرمائیں، آپ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ میجر جوزف نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ ظاہر ہے جولین سرکاری ایجنسی کی سپر ایجنٹ تھی، اس لیے میجر جوزف کا لہجہ خاصا مؤدبانہ تھا۔ چند غیر ملکی ایجنٹ کاروشا سے گریٹاس کے ذریعے کاسپا میں داخل ہونا چاہتے ہیں، وہ شاید سورج طلوع ہونے سے پہلے کاروشا سے گریٹاس میں داخل ہوں گے اور روشنی میں جیپ کے ذریعے کاسپا میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے، ہم نے ان کی نگرانی بھی کرنی ہے اور انہیں چیک کر کے گرفتار بھی کرنا ہے، اس سلسلے میں ہمیں آپ کی اس چیک پوسٹ کی مدد چاہیے، جولین نے کہا۔ جیسے آپ حکم کریں، چیکنگ اور نگرانی تو ان کی ویسے بھی ہوتی رہے گی، آپ وہاں جانا چاہتے ہیں تو میں کیپٹن جگر کو حکم دے دیتا ہوں، وہ آپ کے کنٹرول میں کام کرے گا، دن کے وقت وہی چیک پوسٹ پر ہوتا ہے، میجر جوزف نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ آپ انہیں ہمارے بارے میں بتا دیں، ہم ٹوئن سسٹر صبح سورج نکلنے کے بعد وہاں پہنچ جائیں گی اور انہیں ہمارے ماتحت کام کرنا ہوگا، جولین نے کہا۔ یس میڈم، ایسا ہی ہوگا جیسے آپ حکم دیں گی، میجر جوزف نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ وہاں آپ کے کتنے افراد ہوتے ہیں؟ جولین نے پوچھا۔ کیپٹن سمیت 6 افراد، میجر جوزف نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں اپنے سیکشن کے 10 افراد کو وہاں لے جاؤں گی، وہ ان لوگوں کو روکنے اور گرفتار کرنے کے لیے کافی رہیں گے، جولین نے کہا۔ اگر آپ حکم دیں تو ملٹری کے کمانڈوز بھجوا دو، وہ تربیت یافتہ ہوتے ہیں، میجر جوزف نے کہا۔ جن ایجنٹوں کے خلاف ہم کام کر رہے ہیں وہ پوری دنیا کے سب سے خطرناک ایجنٹ سمجھے جاتے ہیں، کمانڈوز تربیت یافتہ ضرور ہوتے ہیں لیکن سیکرٹ سروس کے ایجنٹس کے طور پر نہیں، اس لیے ہمیں اپنے آدمی سامنے لانے پڑیں گے جو سیکرٹ ایجنٹ کے طور پر تربیت یافتہ ہوتے ہیں، جولین نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ یس میڈم، جیسے آپ حکم دیں، میجر جوزف نے کہا۔ اوکے، ہم سورج طلوع ہوتے ہی وہاں پہنچ جائیں گے، آپ
कैप्टन जिगर को अहकामात दे दें। ट्विन सिस्टर्स जूलियन और मोगी, जूलियन ने कहा और इसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। इसी लम्हे मोगी कमरे में दाखिल हुई। तुमने कोई प्लान भी बनाया है या अंधेरे में लाठियां चलाने का इरादा है? मोगी ने मेज के गिर्द मौजूद एक कुर्सी पर बैठते हुए कहा। जब भी बोलोगी कफन फाड़ कर बोलोगी, बगैर प्लानिंग के हमने उनके हाथों मरना है। वो लोग जीप पर आ रहे हैं। अव्वल तो वो इस रास्ते में खुद ही हलाक हो जाएंगे। अगर बिलफर्ज मजाल किसी तरह वो पहुंच भी गए तो जीप हमारी दूरबीनों से चेक होती रहेगी। वहां हमारे सेक्शन के आदमी इधर उधर बिखरे हुए होंगे और फिर जैसे ही मैं हुक्म दूंगी इनकी जीप पर मिसाइल फायर कर दिए जाएंगे और इन सब का इकट्ठे ही खात्मा हो जाएगा। जूलियन ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम्हारी इस चेक पोस्ट के बारे में इन लोगों को इल्म ना होगा? मोगी ने कहा तो जूलियन बेइख्तियार चौंक पड़ी। ओ हाँ, वाकई तुम ठीक कह रही हो और शायद तुम पूरी जिंदगी में पहली बार ठीक कह रही हो। हमें इस बारे में सोचना चाहिए, जूलियन ने कहा तो मोगी बेइख्तियार हंस पड़ी। चलो शुक्र है आज तुम्हारे अंदर भी शऊर की कोई रमक नजर आ गई जो तुम्हें मेरी बात जिंदगी में पहली बार समझ आई है। मैं तुम्हें बता दूं कि जिस तरह का एक्शन प्लान तुमने बनाया है इससे तुम खुद भी मारी जाओगी और सेक्शन के आदमी भी मारे जाएंगे, इसलिए कि इमरान और उसके साथियों ने दानिस्ता दिन का वक्त इसलिए मुंतखब किया है कि वो एक खास हद तक जीप में आएंगे और फिर जहां से उन्हें खदशा होगा कि जीप को चेक पोस्ट से चेक किया जा सकता है वहां से वो पैदल और चट्टानों की ओट लेकर आएंगे और अचानक तुम्हारे आदमियों और चेक पोस्ट पर बैक वक्त हमला कर देंगे। फिर बताओ कि क्या नतीजा निकलेगा? मोगी ने तफसील से बात करते हुए कहा। बस बस, ज्यादा पैर फैलाने की जरूरत नहीं है तुम्हारी बक बक कि अगर मैंने बहुत तारीफ कर दी है तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम उछलकर मेरे सर पर चढ़ जाओ। अगर हम दूरबीनों से जीप को चेक कर सकते हैं तो पैदल आते हुए अफराद को भी चेक कर सकते हैं। पहाड़ों में तो मामूली से मामूली नकलो हरकत को भी चेक किया जा सकता है, जूलियन ने मुंह बनाते हुए कहा। लेकिन अगर उन्होंने रास्ता बदल लिया और चक्कर काटकर वो हमारे अकब में पहुंच गए तो फिर? मोगी ने कहा। ये फजूल खदशात हैं, ऐसे तो वो उड़कर भी कास्बा पहुंच सकते हैं, जूलियन ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरी मानो तो उनके रास्ते में मत आना, वरना उन्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अलबत्ता हमें बहुत बड़ा फर्क पड़ जाएगा। हम उनके हाथों मारी जाएंगे या फिर हमारे सेक्शन के आदमी हलाक हो सकते हैं। इसलिए मेरी तजवीज़ है कि हम लेबॉर्ट्री का मुहासरा करके बैठ जाएं। वो लोग लामहला किसी न किसी अंदाज में वहां पहुंचेंगे तो वहां आसानी से उनका खात्मा किया जा सकता है, मोगी ने कहा। लेबॉर्ट्री का तो बास को भी इल्म नहीं है तो हमें कौन बताएगा? जूलियन ने कहा। इमरान और उनके साथियों को कौन बताएगा? मोगी ने कहा। उन्हें मालूम ही नहीं हो सकता, सिर्फ सदर और प्राइम मिनिस्टर को इसका इल्म है और वहां तक किसी की अप्रोच ही नहीं हो सकती, जूलियन ने कहा। अब मैं मजीद क्या कह सकती हूँ? मोगी ने होंठ चबाते हुए कहा। तुम्हें कुछ कहना भी नहीं चाहिए, सिर्फ काम करती रहा करो। अब मैं सोने जा रही हूँ, हमने सुबह होते ही वहां पहुंचना है, तुम भी तैयार रहना, जूलियन ने कहा और इसके साथ ही तेज तेज कदम उठाती अपने बेडरूम की तरफ बढ़ गई। ये खुद भी मरेगी और मुझे भी मरवाएगी, लेकिन क्या किया जाए, बास भी इसकी बात ज्यादा मानता है, मोगी ने ऊंची आवाज में बड़बड़ाते हुए कहा और इसके साथ ही वो भी अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। बड़े साइज और ताकतवर इंजन के हामिल मजबूत जीप खासी तेज रफ्तारी से सड़क पर दौड़ती हुई आगे बढ़ी चली जा रही थी। जीप की ड्राइविंग सीट पर इमरान, साइड सीट पर जूलिया, सालेहा और अकबी सीट पर सफ्तर, कैप्टन शकील और तनवीर बैठे हुए थे। सवाई जूलिया के बाकी साहब ने यूरोपी मेकअप कर रखा था। इमरान साहब, यूरोप में इंतहाई जदीद तरीन मशीनरी इस्तेमाल करने का बेहद रवाज है। हम सैर कर रहे थे तो हमें बार बार एहसास हुआ था कि हमारी गुफ्तगू कहीं सुनी जा रही है, इसलिए हम पाकिस्तानी जुबान में बात करते रहे। अब भी ग्रीटास पहाड़ी को इलाके को चेक करने के लिए उन्होंने जदीद तरीन मशीनरी इस्तेमाल कर रखी होगी, सफ्तर ने कहा। तुम कहना क्या चाहते हो वो बात करो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप इन एयर चेक पोस्टों को आम चेक पोस्टें ना समझे कि वहाँ आम सी दूरबीनें और आम सी गनें होंगी। वो लोग हमें जदीद तरीन मशीनरी से इस अंदाज में चेक कर सकते हैं कि हमारा मेकअप भी गायब हो जाए और हमारे असल चेहरे भी सामने आ जाएं और हमारे खिलाफ मिसाइल भी इस्तेमाल हो सकते हैं, सफ्तर ने तफसील से बात करते हुए कहा। तो तुम्हारा मतलब है कि हम खौफजदा होकर मुंह छुपाकर बैठ जाएं? क्यों? तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा। मैंने ये कब कहा है कि हम मुंह छुपाकर बैठ जाएं? मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमें खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए, मजीद अलर्ट रहना चाहिए, सफदर ने कहा। इसकी तुम फिक्र मत करो, इमरान जिस शख्स का नाम है ये 100 साल आगे की सोचता है। जो बात आज तुम सोच रहे हो ये शख्स बरसों पहले ही सोच चुका होता है, तनवीर ने कहा। तो सब बेख्तियार हंस पड़े। तुम 100 सालों की बात करके जूलिया को बता रहे हो कि मैं असल में बूढ़ा हूँ, इमरान ने कहा। तो सब बेख्तियार कह कहा मार कर हंस दिए। अंदर से तुम वाकई बूढ़े हो, बूढ़े ही इस तरह सोचते हैं और इसे तजर्बा कहते हैं, तनवीर ने जवाब दिया।
ویسے سفتر کی بات درست ہے، ہمیں زیادہ محتاط رہنا چاہیے، صالحہ نے کہا تو سب اس طرح چونک کر صالحہ کو دیکھنے لگے جیسے صالحہ نے کوئی انہونی بات کر دی ہو۔ سفتر بے اختیار مسکرا دیا جبکہ صالحہ کا چہرہ ساتھیوں کا رد عمل دیکھ کر گلنار ہو گیا۔ صالحہ، یہ سب لوگ عمران کی وجہ سے سفتر کے ساتھ تمہیں اپنے ذہنوں میں منسلک کر چکے ہیں، اس لیے تم جب بھی سفتر کی تعریف کرتی ہو تو یہ سب اسی وجہ سے معنی خیز انداز میں مسکرا دیتے ہیں۔ جولیا نے صالحہ کو سمجھاتے ہوئے کہا، میں نے کوئی غلط بات کی ہے اور مجھے سفتر کے ساتھ کیوں جوڑا گیا ہے، میں اس پر شدید احتجاج کرتی ہوں۔ صالحہ نے منہ بناتے ہوئے کہا، تم کس کے ساتھ جڑنا چاہتی ہو اس کا نام بتا دو۔ عمران نے ایک موڑ سے بائیں طرف کو جیپ موڑتے ہوئے کہا، میں کیوں کسی کے ساتھ جڑنا چاہوں گی، کیا یہ زبردستی ہے؟ صالحہ نے احتجاج بھرے لہجے میں کہا، تو پھر جولیا کی تعریف کیا کرو تاکہ کم از کم تنویر خوش رہے گا۔ عمران نے جواب دیا تو جیپ میں موجود سب ساتھی بے اختیار ہنس پڑے۔ عمران صاحب، آپ کے ذہن میں جو اصل پلاننگ ہے اس سے ہمارا واقف ہونا انتہائی ضروری ہے، ورنہ کاسبا پہنچنے تک ہم میں سے کئی ساتھی ہلاک ہو سکتے ہیں۔ اچانک خاموش بیٹھے ہوئے کیپٹن شکیل نے کہا تو سب چونک پڑے۔ تمہارا مطلب ہے کہ میں نے اصل پلاننگ تم سے چھپا رکھی ہے تاکہ تم میں سے کئی ہلاک شہید ہو جائیں؟ ویسے شہادت تو اعلیٰ و عرفہ رتبہ ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، آپ کے اصل بات نہ بتانے کی وجہ سے ہی سفتر نے یہ بات کی ہے جس کو آپ نے مذاق میں ٹال دیا ہے۔ کیا آپ کا خیال ہے کہ اس جیپ میں بھی جدید آلات نصب ہے جس کے ذریعے آپ کی اصل پلاننگ دشمنوں تک پہنچ جائے گی؟ کیپٹن شکیل نے کہا تو سب کے چہروں پر یکلہت سنجیدگی سی ابھر آئی۔ بات تو سمجھ میں آتی ہے، ہماری کاروشا میں نگرانی ہوتی رہی ہے اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ قصبہ اور کاروشا دونوں اطراف میں اونچی چوکیوں سے باقاعدہ فضائی نگرانی کی جاتی ہے، اور نہ صرف ہماری جیپ چیک ہو جائے گی بلکہ اگر ہم پیدل اسے کراس کرنے کی کوشش کریں تو بھی ان سنسان اور بنجر پہاڑیوں پر معمولی سی نقل و حرکت بھی مارک ہو جاتی ہے، جبکہ ہم نے اسے کراس کرنے کے لیے دن کے وقت کا انتخاب کیا ہے۔ اس کے لیے ساتھیوں کا خیال درست ہے کہ تم اصل پلاننگ نہیں بتا رہے، کیونکہ ایسے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اس بارے میں ہم سوچ لیں اور تم نہ سوچو، اس لیے اصل بات بتاؤ ورنہ جیپ روک دو، ہم خود قصبہ پہنچنے کی پلاننگ کر لیں گے۔ جولیا نے تیز تیز انداز میں بولتے ہوئے کہا، یہ تم سب نے مل کر مجھے سازشی کیوں سمجھ لیا ہے؟ تمہارا مطلب ہے کہ میں اصل پلاننگ نہ بتا کر تمہارے خلاف سازش کر رہا ہوں؟ اصل پلاننگ یہی ہے کہ ہم جب تک جیپ میں آگے بڑھ سکیں گے بڑھیں گے اور پھر پیدل آگے بڑھیں گے۔ ہم نے بہرحال قصبہ پہنچنا ہے اور ہمیں اس وقت فارمولے سے دلچسپی ہے، ٹوئن سسٹر سے نہیں۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، تو پھر ہم زندہ نہیں پہنچ سکتے، ہمیں کوئی اور روٹ اختیار کرنا چاہیے تھا۔ جولیا نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، مس جولیا، عمران صاحب نے واقعی اصل پلاننگ بتا دی ہے اور یہ بہترین پلاننگ ہے۔ کیپٹن شکیل نے کہا تو سب ایسی نظروں سے کیپٹن شکیل کو دیکھنے لگے جیسے کیپٹن شکیل نے کوئی انہونی بات کر دی ہو۔ کون سی پلاننگ؟ ہمیں تو سمجھ نہیں آئی، تم بتا دو، سفتر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ عمران صاحب، کیا آپ کے پاس 00 فون نمبر نہیں ہے؟ کیپٹن شکیل نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، تو آپ نے ہم سب کو کیوں امتحان میں ڈال رکھا ہے؟ کیپٹن شکیل نے کہا، مجبوری ہے، 00 فون آن ہوتے ہی ہمارے بارے میں سگنل نشاندہی کرنا شروع کر دیں گے۔ ابھی ہمارے آگے ایک اور جیپ جا رہی ہے، جب وہ واپس چلی جائے گی تو پھر بات ہوگی۔ عمران نے بڑا سنجیدہ لہجے میں جواب دیا۔ او تو یہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، ہم انتظار کر لیں گے، کیپٹن شکیل نے چونک کر کہا۔ تو باقی ساتھیوں نے اس انداز میں ہونٹ بھینچ لیے جیسے انہیں کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو، لیکن وہ کوئی بھی بات نہ کرنا چاہتے ہوں۔ اب دور سے پہاڑی علاقہ نظر آنے لگ گیا تو حالانکہ ابھی سورج طلوع نہیں ہوا تھا لیکن صبح صادق کی ہلکی سی روشنی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ پہاڑیوں کے دامن میں پہنچ گئے تو عمران نے جیپ ایک طرف کر کے روک دی اور نیچے اتر آیا، اس کے باقی ساتھی بھی نیچے اتر آئے۔ وہاں ایک چھوٹی چٹان کی اوٹ میں ایک کار موجود تھی، سامنے ایک چوٹی پر قصبہ کا جھنڈا لہراتا اب صاف دکھائی دینے لگا تھا۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کے نیچے اترتے ہی چٹان کی اوٹ سے ریون باہر آ گیا، اس کے ساتھ ایک فوجی تھا جو کیپٹن کی یونیفارم میں تھا۔ پرنس، یہ اس چوکی کے انچارج ہیں کیپٹن جعفر، اور کیپٹن جعفر یہ پرنس ہیں اور یہ ان کے ساتھی، اور جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ یہ کاروشا کے مفاد میں قصبہ میں اس انداز میں داخل ہونا چاہتے ہیں کہ وہاں کی کسی سرکاری ایجنسی کو اس کا علم نہ ہو سکے۔ اس سلسلے میں آپ کیا مدد کر سکتے ہیں؟ ریون نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ او تو پرنس اور ان کے ساتھیوں کی وجہ سے اس وقت قصبہ چیک پوسٹ پر ٹوئن سسٹرز موجود ہیں اور ان کے ساتھی چیک پوسٹ سے نیچے مختلف چٹانوں کی آڑ میں میزائل گنیں لیے موجود ہیں، کیپٹن جعفر نے کہا۔ آپ کو کیسے ان کے وہاں موجودگی کی اطلاع ملی؟ عمران نے کہا، وہاں چیک پوسٹ پر ہمارا ایک مخبر موجود ہے جو بھاری رقم کے عوض ایسی باتیں ہمیں ایک خاص ٹرانسمیٹر پر منتقل کرتا رہتا ہے جسے چیک نہیں کیا جا سکتا۔ اس آدمی نے ہمیں تھوڑی دیر پہلے یہ اطلاع دی ہے، کیپٹن جعفر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔
ایسی صورت میں تو آپ کی چیک پوسٹ پر ان کا بھی مخبر ہو سکتا ہے، عمران نے کہا۔ یس سر، اسی لیے تو میں ریونڈ صاحب کے ساتھ یہاں علیحدہ آیا ہوں، کیپٹن جعفر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اب آپ بتائیں کہ ہم کس طرح ٹوئن سسٹرز اور ان کے آدمیوں کی نظروں میں آئے بغیر کاسبا میں داخل ہو سکتے ہیں، عمران نے کہا۔ انتہائی مشکل اور پیچیدہ راستہ ہے، میں ایک بار وہاں سے گزرا ہوں، بس مرنے سے بال بال بچ گیا تھا، لیکن ہماری خصوصی ٹریننگ کا یہ حصہ تھا، اس لیے مجبوری تھی۔ راستے کی تفصیل تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن رسک آپ کا ہوگا، کیپٹن جعفر نے کہا۔ آپ تفصیل بتائیں، باقی سب ہم پر چھوڑ دیں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو کیپٹن جعفر نے جیب سے ایک طے شدہ نقشہ نکالا۔ یہ بڑا کاغذ نہ تھا۔ اس نے اسے چٹان پر رکھ کر کھولا۔ یہ گریٹاس علاقے کا تفصیلی نقشہ ہے، یہ یہاں ہماری چیک پوسٹ ہے اور یہ یہاں کاسبا کی چیک پوسٹ ہے اور جیپ کا راستہ ہے، لیکن اس راستے پر سفر کرتے ہوئے آپ کاسبا چیک پوسٹ والوں کی نظروں سے مسلسل اوجھل اس لیے رہیں گے کہ درمیان میں پہاڑیاں آ جاتی ہیں، لیکن جب آپ یہاں پہنچیں گے تو دوسری طرف کاسبا کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن یہاں ایک بڑا قدرتی کریک ہے۔ کریک خاصا بڑا ہے، لیکن اس میں جیپ میں سفر نہیں کر سکتی، اس لیے آپ کو پیدل اس کریک کو کراس کرنا ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے چٹانوں کی اوٹ میں آگے بڑھنا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو چیک اس لیے نہیں کیا جا سکے گا کہ وہ آگے دیکھ رہے ہوں گے جبکہ آپ ان کے عقب میں ہوں گے، کیپٹن جعفر نے نقشے کی مدد سے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ جہاں سے ہم کریک سے باہر جائیں گے وہاں سے کاسبا چیک پوسٹ کتنے فاصلے پر ہے اور وہاں سے آگے سڑک کتنے فاصلے پر ہے، عمران نے پوچھا۔ وہاں سے کاسبا چیک پوسٹ تقریباً 400 میٹر ہوگی، لیکن سڑک وہاں سے تقریباً 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ سڑک پر پہنچ کر آپ دائیں طرف کو بڑھ جائیں گے، وہاں ایک چھوٹا سا تجارتی ٹاؤن ہے جہاں ماربل کی کانیں اور فیکٹریاں ہیں، اس کا نام بھی ماربل ٹاؤن ہے۔ وہاں سے آپ کو گائیڈ کے لیے ہر طرح کی سواری مل سکتی ہے، کیپٹن جعفر نے کہا۔ تو عمران نے نقشے میں مختلف راستوں کے بارے میں مزید معلومات حاصل کر کے کیپٹن جعفر اور ریونڈ دونوں کا شکریہ ادا کر دیا۔ آپ نے خیال رکھنا ہے، واپس جا کر آپ نے اس راستے کے بارے میں کوئی ذکر نہیں کرنا، عمران نے جیپ کی طرف مڑتے ہوئے کیپٹن جعفر سے کہا۔ میں سمجھتا ہوں، کیپٹن جعفر نے جواب دیا، اور پھر عمران اور اس کے ساتھی واپس آ کر جیپ پہ سوار ہو گئے۔ عمران پہلے کی طرح ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گئے، جبکہ جولیا اور صالحہ سائیڈ سیٹ پر اور باقی ساتھی عقبی سیٹ پر موجود تھے۔ عقبی طرف سیاہ رنگ کے دو بڑے بڑے تھیلے موجود تھے جن میں ضروری اسلحہ تھا۔ عمران نے کیپٹن جعفر کا دیا ہوا نقشہ اسٹیئرنگ پر رکھا اور کچھ دیر تک تو اسے غور سے دیکھتا رہا، پھر اس نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے نقشے کو طے کر کے جیب میں رکھا اور جیپ سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ چند لمحوں بعد جیپ پہاڑی سڑک پر چڑھ گئی۔ گو سڑک تقریباً نہ ہونے کے برابر تھی، لیکن چونکہ اسٹیئرنگ عمران کے ہاتھوں میں تھا اس لیے سب مطمئن بیٹھے ہوئے تھے۔ اونچے نیچے راستوں پر دوڑتی ہوئی جیپ اونچی پہاڑیوں میں بچوں کا کوئی کھلونا دکھائی دے رہی تھی۔ عمران نے کئی جگہوں پر جیپ روک کر نقشہ کھول کر اسے چیک کیا اور پھر جیپ آگے بڑھا دی۔ ایک جگہوں پر تو صرف چند لمحوں کا فرق پڑا اور جیپ چند لمحے پہلے جہاں سے گزری تھی وہاں اس قدر خوفناک لینڈ سلائیڈنگ ہوئی کہ جیسے پوری کی پوری پہاڑی نیچے آ گری ہو۔ چند پتھر اڑتے ہوئے جیپ سے بھی ٹکرائے اور جیپ اپنی جگہ سے اس طرح کھسری کہ عمران کی بجائے کوئی عام سا ڈرائیور ہوتا تو وہ اسے کسی صورت نہ سنبھال سکتا۔ یہ تو انتہائی خطرناک علاقہ ہے، جولیا نے کہا۔ ہاں، یہاں لینڈ سلائیڈنگ ہی سب سے بڑا خطرہ ہے، اس لیے یہاں سڑکیں کامیاب نہیں ہو پاتی، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اور پھر تھوڑا آگے جانے کے بعد عمران کو جیپ روکنا پڑی کیونکہ سامنے لینڈ سلائیڈنگ جا رہی تھی جو جیپ سے تقریباً 25-30 فٹ کے فاصلے پر ہو رہی تھی۔ یہ تو شکر ہے کہ وہاں ایسی جگہ موجود تھی کہ جیپ کو روک کر پارک کر لیا گیا تھا۔ اب اس لینڈ سلائیڈنگ والی جگہ سے جیپ کیسے گزرے گی، صفدر نے کہا۔ یہاں سے تو جیپ کو کسی صورت نہیں گزارا جا سکتا، اب کوئی اور راستہ دیکھنا ہوگا، عمران نے کہا، اور پھر جیپ سے نیچے اتر کر وہ دائیں بائیں گھوم کر راستے دیکھتا رہا۔ او، ادھر لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے ہی نیا راستہ بنا ہے جو میرے خیال میں شارٹ کٹ ہوگا اور ہم اس کریک تک جلد پہنچ جائیں گے، عمران نے کہا، اور ایک بار پھر وہ سب جیپ میں سوار ہوئے اور عمران نے جیپ سٹارٹ کرتے ہوئے اسے دائیں طرف گھمایا اور پھر آگے بڑھا لے گیا۔ دو پہاڑیوں کے درمیان یہ ایک پتلا راستہ تھا جہاں سے شاید لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے راستہ بن گیا تھا۔ عمران نے سانس روکا ہوا تھا اور جیپ ٹوئنٹی کی رفتار سے چل رہی تھی۔ باقی سب ساتھیوں کو بھی راستے کی نوعیت دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا کہ اس وقت وہ ایک طرح سے پل صراط سے راستے سے گزر رہے تھے اور اگر انہوں نے حرکت کی تو جیپ الٹ کر سینکڑوں فٹ نیچے گہرائی میں جا گرے گی۔ راستہ بھی صاف نہ تھا، جگہ جگہ پتھر پڑے ہوئے تھے، لیکن ان کی خوش قسمتی تھی کہ یہ پتھر سائز میں بڑے نہ تھے، اس لیے جیپ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی آگے بڑھتی رہی اور کبھی کبھی اسے جھٹکے بھی لگتے تھے، شاید ٹائروں کے نیچے پتھر آ جاتے تھے، لیکن مضبوط کنٹرول کی وجہ سے جیپ نیچے نہ گری۔ تھوڑی دیر بعد جیپ ایک بڑے سے کریک کے دہانے پر پہنچ گئی۔ ہمیں پیدل آگے جانا ہوگا، اس کریک میں تو جیپ نہیں چل سکے گی، وہ کیپٹن جعفر بھی ایسا ہی کہہ رہا تھا، صفدر نے کہا۔ نہیں، اس کریک کے ختم ہونے پر ہم کاسبا میں داخل ہو جائیں گے اور ہمیں وہاں سے تیزی سے نکلنا ہے۔ کریک کا دہانہ بتا رہا ہے کہ کریک خاصا چوڑا ہے، اس لیے
اگر یہ پتلی سی پٹی پر جیپ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے صحیح سلامت سفر کرتی آ رہی ہے تو یہ کریک کو بھی کراس کر جائے گی، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک بار پھر جیپ آگے بڑھا دی۔ کریک کے اندر داخل ہوتے ہی اس نے جیپ کی ہیڈ لائٹس آن کر دی اور کریک میں تیز روشنی پھیل گئی۔ کریک میں پتھروں کے ساتھ ساتھ جانوروں کے ڈھانچے بھی نظر آ رہے تھے۔ گو کریک کا فرش خاصا اونچا نیچا بھی تھا، لیکن طاقتور اور مضبوط جیپ تیزی سے آگے بڑھی چلی جا رہی تھی۔ کریک خاصا طویل تھا، لیکن پھر دوسری طرف سے روشنی نظر آنے لگ گئی اور جیپ آہستہ آہستہ دوسرے دہانے کی طرف بڑھتی چلی گئی۔ پھر دہانے کے قریب پہنچ کر عمران نے جیپ کو کریک کے اندر ہی روک لیا۔ اب ہم نے نکل کر اس چیک پوسٹ کو مارک کرنا ہے کہ اس کی کیا پوزیشن ہے اور آگے سڑک تک راستہ کس انداز کا ہے، عمران نے کہا اور اچھل کر جیپ سے نیچے اتر آیا۔ میرا تو خیال ہے کہ رکنے کی بجائے تیزی سے جیپ نکالو اور جس قدر تیزی سے اسے سڑک کی طرف لے جاؤ اتنا ہی ہم بچ جائیں گے، ورنہ جیپ کی حرکت کے ساتھ ساتھ اس کی آواز ان پہاڑیوں میں گونج اٹھے گی اور پھر ہم پر میزائلوں کی فائرنگ بھی ہو سکتی ہے، تنویر نے کہا۔ تمہاری تجویز تو اچھی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں بہرحال چیکنگ کرنا ہوگی اور اندھا دھند اقدام سے ہم ہلاک بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ پہاڑی علاقہ واقعی دنیا کا خطرناک ترین علاقہ ہے، عمران نے کہا اور دہانے کی طرف بڑھنے لگا۔ آپ اکیلے باہر جائیں گے؟ صفدر نے کہا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔